شادی کا درخت۔ ناظرین، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ احمد اور فاطمہ نامی نوجوان جوڑے نے شادی کر کے ایک ساتھ اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ وہ گہرے پیار میں تھے اور ایک مضبوط اور دیر پا رشتہ بنانا چاہتے تھے۔ ناظرین، ایک دن جنگل میں چہل قدمی کرتے ہوئے ان کی نظر ایک عالی شان درخت کے نیچے بیٹھے ایک بوڑھے عقل مند آدمی پر پڑی۔ اس نے ان سے پوچھا کہ تمہیں یہاں کیا لایا ہے؟ انہوں نے ایک خوشگوار اور ہم آہنگ شادی کی خواہش کا اظہار کیا۔ ناظرین، دانا آدمی مسکرایا اور بولا، یہ درخت تمہاری شادی کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس کی مضبوطی اور خوبصورتی اس بات پر منحصر ہے کہ تم اس کی پرورش کیسے کرتے ہو۔ اس نے وضاحت کی، جڑیں اعتماد، افہام و تفہیم اور مواصلات کی نمائندگی کرتی ہیں، اور ہمدردی، فعال سننے اور کھلے مکالمے کے ساتھ انہیں روزانہ پانی دیں۔ ٹرنک بامی احترام، تعاون اور ٹیم ورک کی نمائندگی کرتا ہے۔ مشترکہ ذمہ داریوں، سمجھوتا اور حوصلہ افزائی کے ساتھ اسے مضبوط کریں۔ شاخیں لچک، موافقت اور معافی کی نمائندگی کرتی ہیں۔ انہیں تبدیلی کی ہواؤں کے ساتھ جھومنے دیں اور انہیں خود غور و فکر اور معذرت کے ساتھ کاٹ دیں۔ ناظرین، پتے ہنسی، خوشی اور قربت کی نمائندگی کرتے ہیں۔ معیاری وقت، حیرت انگیز طوائف اور رومانوی اشاروں سے ان کی پرورش کریں۔ اور پھل بچوں، بناس اور برادری کی نمائندگی کرتے ہیں۔ انہیں پیار، اقدار اور مشترکہ مقاصد کے ساتھ پروان چڑھائیں۔ احمد اور فاطمہ نے غور سے سنا، اپنے شادی کے درخت کو احتیاط سے سنبھالنے کا عہد کیا۔ سال گزر گئے اور ان کے تعلقات پروان چڑھے۔ انہوں نے چیلنجوں کا سامنا کیا، لیکن مل کر کام کیا، اپنے درخت کی پرورش کی، اور ایک دن ایک شدید طوفان نے ان کے بندھن کی جانچ کی، لیکن ان کا درخت مضبوط تھا۔ اس کی جڑیں گہری، تنے مضبوط، شاخیں لچکدار اور پتے متحرک تھے۔ دانا آدمی دوبارہ نمودار ہوا اور کہنے لگا، تمہارے درخت نے طوفان کا مقابلہ کیا ہے۔ اس کی پرورش کرتے رہو اور یہ آنے والی نسلوں کے لیے میٹھا پھل لائے گا۔ ناظرین، شوہر اور بیوی کے مضبوط رشتے کی ضرورت بھروسہ، سمجھ اور مواصلات، جن کو جڑوں کے ساتھ ملاتے ہیں، باہمی احترام، تعاون اور ٹیم ورک، جن کو ٹرنک کے ساتھ ملاتے ہیں، لچک، موافقت اور معافی شاخوں سے ملتے ہیں، ہنسی، خوشی اور قربت پتوں سے منسلک ہے، مشترکہ اہداف، اقدار اور میراث پھل کے ساتھ۔ اپنے رشتے کو روزانہ پروان چڑھائیں اور یہ پھلے پھولے گا انشاءاللہ۔